नतायज को मुस्तरद कर दिया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने। 25 जुलाई को इलेक्शन हुआ आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 25 सीटें हासिल की। बदतरीन शिकस्त हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, तीसरे नंबर पर आ गई। 31 से स्क्वीज होकर सिर्फ 6 सीटों पर आ गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। जो बातें कही जा रही हैं वो आपके सामने है इस मोन्टाज के अंदर। राजा फारूक हैदर साहब जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, अभी भी हैं, नए वज़ीर आज़म ऑब्वियसली जब तक बनेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो बयानिया मुस्लिम लीग नून का था, क्या उसकी वजह से मुस्लिम लीग नून ये इलेक्शन हारी है? अब इलेक्शन के रिजल्ट आ गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि हुकूमत ने धौंस धांधली सब कुछ किया, लेकिन बड़ा ज़बरदस्त काम किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों ने, और ज़बरदस्त तरीके से 11 नशिस्तों के साथ ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात बन गई आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर। लेकिन मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आपने देखा मौजूद थे, उन्होंने मुस्तरद किया, उन्होंने कहा ये धौंस धांधली फ्रॉड और पैसे का इलेक्शन हुआ है। और बदकिस्मती है इस मुल्क की, यानी आज़ाद जम्मू कश्मीर की खास तौर पर बदकिस्मती है कि जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है वो इमरान खान साहब हैं, शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला हैं पाकिस्तान के, और अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर हैं कश्मीर अमूर के। बातें अपनी जगह मौजूद हैं जी, लेकिन कुछ फैक्ट्स ऐसे हैं जो कि डिनाई नहीं किया जा सकते। वो इसलिए कि हुकूमत की तरफ से जो हुकूमत कंग्रेचुलेट कर रही है अपने आज़ाद जम्मू कश्मीर के चैप्टर को, लेकिन मुस्लिम लीग नून का एतराज़ क्या रहा है? वो ये है कि भाई वोट हमने इतने ज़्यादा हासिल कर लिए, इतने ढेर वोट हासिल कर लिए, तो हमें महज मिली ये 6 नशिस्तें, हमारे साथ तो धांधली हुई है। क्या कहना है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, पहले ये सुनिए। हुकूमती पार्टी कागजों में तो जीती है, लेकिन हकीकत में 25 जुलाई को आजाद कश्मीर में जमहूरियत हारी है, और उससे भी ज्यादा कश्मीर की कौम हारी है। कि आज हम कैसे दुनिया को मुंह दिखाएंगे कि हम एक शफाफ इलेक्शन कराने में नाकाम रहे। एक जमात के 6 लाख वोट हैं और 26 सीटें हैं, दूसरी जमात की 5 लाख वोट हैं और 6 सीटें हैं। ये एक गैर नुमाइंदा हुकूमत किसी बैनुल अक़वामी फोरम पर जाएगी तो लोग उसकी हकीकत से वाकिफ होंगे कि ये आजाद कश्मीर कि अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती। 5 लाख वोट हमने लिए और हमें 6 सीटें मिली, और 6 लाख वोट लिए पीटीआई ने और उन्हें 24-25 सीटें मिली। अब ये इत्तफाक हो सकता है, इत्तफाकन अगरचे हमने 5 लाख वोट लिए, लेकिन हर कॉन्स्टिट्यूंसी में 30, 40, 50 वोट ज्यादा थे पीटीआई के, वो जीत गई। ये एक इत्तफाक नहीं। इस वक्त दुनिया के जो माहिरीन रियाजी हैं, मैथमेटिशियंस हैं, वो सिर जोड़ के बैठे हुए हैं कि एक जमात जिसको मिलते हैं तकरीबन 5 लाख वोट, उसकी तो आती हैं 6 नशिस्तें, और जिस जमात को मिलते हैं 3.5 लाख वोट, उसकी आ जाती हैं 11 नशिस्तें। ये किस तरह का इलेक्शन है और किस तरह के नताइज निकाले जा रहे हैं? इकबाल साहब, ये जितने भी 6 लाख वोट सिर्फ 1 लाख मिला है, उसकी आ गई 25 सीटें। आप ज़रूर जितने भी रियाजीदान हैं उनको बिठा लीजिए, लेकिन कुछ मेहनत अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये जानने पर करे कि ट्रेंड क्या रहा है। फैफन का डाटा मौजूद है, हमने आपके लिए कुछ रिसर्च की है, ज़रा देखिए, आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि जिस बात के ऊपर मुस्लिम लीग नून एतराज़ कर रही है। 1993 का इलेक्शन होता है जी पाकिस्तान के अंदर, वहाँ देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कितने मिलते हैं? 75 लाख वोट, और कितनी सीटें हैं? 86। मुस्लिम लीग नून को 4 लाख वोट ज्यादा मिलता है, 89 लाख वोट मिलता है और 73 सीटें हैं। आप आगे आ जाइए, 2002 के इलेक्शंस, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को मिलते हैं 75 लाख वोट और 118 सीटें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 1 लाख वोट ज्यादा मिलता है, लेकिन 81 सीटें। इसी तरह अगर आप आगे आ जाइए तो 2008 के इंतखाबात, ये बहुत अहम है, इसे जरा नोट कीजिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 1 करोड़ 6 लाख वोट मिलते हैं, 122 सीटें। मुस्लिम लीग काफ को 80 लाख वोट मिलते हैं, 53 सीटें। मुस्लिम लीग नून को मुस्लिम लीग काफ से कम वोट मिलते हैं, लेकिन उनकी सीटें 92 होती हैं। इसी तरह 2013 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 76 लाख वोट मिलते हैं, लेकिन उनकी सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कम हैं, गो के पीपल्स पार्टी के वोट उनसे कम हैं। ये तमाम डाटा हमारे सामने मौजूद है, लिहाजा ये ज़हन में रखा जाए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब ये कह रही है कि जी हमें वोट ज़्यादा मिल गए, हमें पॉपुलर वोट मिला, लेकिन हमारी सीटें कम है, हमारे साथ धांधली हुई, धांधली के सबूत आप ज़रूर सामने लेकर आइए,
ان کو الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر کے سامنے رکھیے. اس حوالے سے یقینی طور پر آپ کا کلیم اگر ثبوت موجود ہے جو جائز ہوگا, لیکن اس حوالے سے مسلم لیگ نون کو ریسرچ کرنے کی, ذرا ڈیٹا اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کچھ ایویڈنس جو شیئر کی گئی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے, وہ میں اس پروگرام میں آگے چل کر چلاؤں گا. بھی اپنے مہمانوں کا پہلے تعارف کروا دیتے ہیں. جی طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون سے, آپ کا بہت شکریہ. علی نواز عوان صاحب معاون خصوصی ہیں, وزیر اعظم کے پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے, شکریہ آپ کا علی نواز عوان صاحب. سید ناصر حسین شاہ صاحب وزیر اطلاعات سندھ ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے, بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا بھی. کیونکہ شاہ صاحب آپ سے بھی میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی جیت پر آپ نے مبارکباد پاکستان مسلم لیگ نون کو دی ہے, یہ یقینی طور پر طنز ہے, لیکن اس طنز کی وضاحت آپ ہی کر سکتے ہیں. لیکن حکومت کیونکہ خوش ہے, اعتراض سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کو ہے. تو طلال چودھری صاحب ذرا پہلے یہ بتا دیں کہ یہ میں نے آپ کے سامنے ڈیٹا تو رکھ دیا ہے, اب الیکشن ہار گئے تو ذرا تھوڑا یہ انٹروسپیکشن کر لیں کہ آپ کے بیانیے کی وجہ سے مار پٹی ہے الیکشن کے اندر, یا میاں نواز شریف صاحب نے جو ایک روز قبل ملاقات کر دی افغان نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے, جو کہ ایک نہایت ناپسندیدہ شخصیت ہے پاکستان کے لیے, اس کا اثر پڑا ہے. کو تھوڑی انٹروسپیکشن بھی کریں نا کہ کہیں بیانیہ تو نہیں پٹ رہا. آپ ہر دفعہ جب یہ کہتے رہیں گے کہ بھائی دھاندلی ہو گئی, ہم الیکشن ہار گئے, جی بی میں ہار گئے, 2018 کا ہار گئے, آزاد جموں کشمیر آ گئے, تو آپ کا ووٹر آپ کے ساتھ کیسے رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. منیب صاحب پہلے میں یہ ذرا جواب دے دوں, بیانیہ پٹ گیا ہے یا میاں نواز شریف کی مقبولیت نہیں, یا میاں نواز شریف کا بیانیہ اور سیاست جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. میں جس طرح آپ نے بڑی محنت سے یہ ڈیٹا جو لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے, اسی طرح آزاد کشمیر کا بھی پیش کریں. جتنی 70 سال میں وفاق کی حکومتیں رہیں, ان کی جب بھی حکومت آزاد کشمیر میں بنی, زیادہ تر گورنمنٹس جو تھیں اس کی آزاد کشمیر کی حکومت جب بنی 50% کے قریب انہوں نے ووٹ لیا. میں آپ کو صرف 2 ایگزامپل دے دیتا ہوں. 2011 میں 53% ووٹ لیا پیپلز پارٹی نے, اور ہماری ٹائم پر جب ہم 45% ووٹ لیا. پاکستان کی تاریخ میں کم ترین جو پرسنٹیج آف ووٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو ملا 32%. اچھا جی, اتنے کم کشمیر سے ووٹ وفاقی حکومت کو کبھی نہیں ملے. نواز شریف کی سیاست جو ہے, جو ہر تیسرے دن کہا جاتا ہے ختم ہو گئی, اور وہ اور ہر دیکھیے آج بھی ہم یعنی ان کے نتائج اس وقت پیش کیے جا رہے ہیں اس کے مطابق بھی ہم سیکنڈ لارجسٹ پارٹی ہیں. بڑا پاپولر ووٹ ہمیں ملا ہے وہ نواز شریف کے بیانیے کو ملا ہے. پہلے بھی اپوزیشن تھی, یہ بھی اپوزیشن میں رہے ہیں, 2 سیٹیں ملی تھی, ان کا 2 لاکھ ووٹ تھا, صرف 2 سیٹیں انہیں ملی تھی, زیادہ کئی سیٹوں پہ ان کے امیدوار نہیں تھے. اس کے بعد میں اس سے پیچھے چلا جاتا ہوں. نواز شریف کا بیانیہ جو ہے وہ کشمیر میں پچھلے الیکشن سے میں سمجھتا ہوں زیادہ پذیرائی نواز شریف کے بیانیے کی وجہ سے ہمیں ملی. سر اس بیانیے کا کیا کرنا کہ آپ کا پاپولر ووٹ بڑھ رہا ہے, الیکشن نہیں جیتا جا رہا. میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں, 2018 میں آپ نے کہا ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی, جی بی میں آپ نے کہا دھاندلی ہو گئی, یہاں پر دھاندلی ہو گئی. مجھے سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ 2023 میں آپ جا رہے ہیں, 2 سال بعد ظاہری بات ہے الیکشن ہوں گے انشاءاللہ, تو آپ اپنے ووٹر سپورٹر کو کیا کہیں گے کہ بھائی ہم پاپولر ووٹ بڑا اکٹھا کر لیتے ہیں لیکن الیکشن نہیں جیتا جا رہا ہم سے, کیونکہ ہمارا بیانیہ کچھ ایسا ہے کہ وہ سنک نہیں کر رہا. دیکھیں میں یہ اس کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ یہ ایک 19 لاکھ 20 لاکھ ٹوٹل ووٹ پڑا ہے, اور ٹوٹل یہ کوئی پاکستان کی 2 سے 3 کانسٹیچوئنسیوں کے برابر ہے. ہم نے پچھلے 10 جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں, میں آپ سے شروع, نوشہرہ جیتے, خوشاب جیتے, وزیر آباد جیتے, ڈسکا جیتے, اس کے علاوہ میں کراچی جہاں پر ہماری پہلے پریزنس ہی بہت مشکل سے ہوتی تھی, وہاں ہم نے الیکشن جیت کے قریب. نہیں پر اتنے تسی جیت گئے, اتنے دھاندلی نہیں ہوئی. چوہدری صاحب یہ بات سنیں نا, جب آپ سر یہاں کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی, وہاں آپ جیت گئے نا ایونچولی, آپ نے کہا وہاں دھاندلی پھر نہیں ہے. نہیں منیب صاحب, لیٹ می میک دی پوائنٹ. ذرا مجھے تھوڑا سا ایک دیکھیں نا, آپ نے کہا ہے کہ ہم عوام لوگوں کو کیا کہیں گے. معاملہ یہ ہے, میں 3 قسم کی دھاندلی ہے. ایک ہے پری پول, ایک ہے الیکشن ڈے, اور ایک ہے پوسٹ پول. پری پول پر آزاد کشمیر میں ہمارے اعتراضات کیا تھے؟ وفاقی حکومت انٹرفیرنس کر رہی ہے, وفاقی وزیر کشمیر جو ہے وہ وہاں پیسے بانٹ رہے ہیں, وہاں وہ یہ سب کچھ وہ مانا گیا. اس کے بعد انہیں آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ یہاں نہیں داخل ہو سکتے, مگر طاقت کے زور پر
اور عمران خان اپنے جہاز میں بٹھا کر لے کر گئے اور کشمیریوں کو انہوں نے بتایا تمہارا قانون ایسی کی تیسی تمہارے قانون کی اور تمہارے الیکشن کمیشن کی. یہ ایک منٹ پری پول ریگنگ ہماری مانی گئی. اس کے بعد الیکشن ڈے پہ جو ہم نے درخواستیں دی وہ جو ہمارے ڈیفرنس چند 100 ووٹ نہیں چند ووٹوں کے وہاں بھی ریکاؤنٹ نہیں ہو رہا. میرا اعتراض بڑا ہم نے ہماری وہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ ان کی وجہ سے نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے.